کراچی میں جوڈیشل مجسٹریٹ شرقی کی عدالت میں لاؤڈ سپیکر ایکٹ کی خلاف ورزی سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی. پولیس نے عدالت میں رپورٹ جمع کرا دی. رپورٹ کے مطابق ملزمان کے گھروں پر چھاپے مارے گئے جبکہ متعلقہ تھانوں میں اشتہارات بھی آویزہ کیے جن میں کہا گیا کہ ملزم رو پوش ہو گئے ہیں تاہم ملزمان پھر بھی پیش نہ ہوئے. رپورٹ میں کہا گیا کہ حیدرآباد رضوی برونے ملک فرار ہو گئے ہیں. ملزمان کی گرفتاری ممکن نہیں اس لیے انہیں اشتہاری قرار دیا جائے. عدالت نے متحدہ قومی موومنٹ کے کنوینئر اور وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی نسرین جلیل کنور نوید اور حیدرآباد رضوی کو اشتہاری قرار دیتے ہوئے ملزمان کی منقولہ و غیر منقولہ جائیداد ضبط کرنے کا حکم دے دیا. مقدمے میں نامزد میئر کراچی وسیم اختر اور ڈاکٹر فاروق ستار ضمانت پر ہیں جن پر 5 ستمبر کو فرد جرم عائد کیے جانے کا امکان ہے.